الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاتهم وقوتهم ومنكر فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. صلوات الله على محمد وعلى آله. ایامی عزائے سرکار سید الشہداء علیہ السلام اور مسلسل مجالس کا پروگرام آپ کے سامنے ہو رہا ہے، اور ہم سب کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ مقصد کربلا کو زیادہ سے زیادہ سمجھیں، مقصد کربلا کو زیادہ سے زیادہ جانیں. کبھی کبھی ہمارے ذہنوں میں یہ تصور آتا ہے کہ شاید ہم عزاداری کی حفاظت کر رہے ہیں، ہماری ذمہ داری عزاداری کی حفاظت ہے. بالکل نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ عزاداری ہماری حفاظت کر رہی ہے. نہ تنہا جسمانی، کبھی یہ تصور آئے کہ شاید ہم عزاداری کریں گے تو ہمارا جسم ضائع نہیں ہوگا، ہمارا جسم خراب نہیں ہوگا. جسموں کا تو کام ہی ہے آنا جانا، لیکن موت کو شہادت میں بدلنے کا ہنر عزاداری نے سکھایا ہے. یہ ایک اہم موڑ ہے جس کے اوپر ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے. بظاہر دونوں کو نتیجہ جو دونوں کا ہے وہ مٹنا ہی ہے، لیکن عزاداری سید الشہداء نے موت کو زندگی میں بدلنے کا ہنر سکھایا ہے اس نے، اور اسی کا نام شہادت ہے. ارشاد رسول اکرم ہو رہا ہے کہ ان الحسین مصباح الہدا، بے شک حسین چراغ ہدایت ہے. ہدایت کا چراغ روشنی حسین ہے. وسفینۃ النجاۃ، اور کشتی نجات، اور نجات کی کشتی کا نام حسین ہے. بہرحال یہ جو زندگی، یہ جو ایام چل رہے ہیں، زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے تھوڑی سی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا ہے، اور بس اسی کے اوپر تھوڑی سی توجہ اگر عزاداری کے حوالے سے کچھ. بہرحال یہ جو چیزیں ہوتی ہیں، وہ عزاداری کا جو عنوان ہے، کچھ چیزیں رسموں میں ہمارے شامل ہوتی ہیں، چونکہ بہرحال جو ہم جس ماحول سے ہوتے ہیں وہ طریقہ عزاداری کا مناتے ہیں. کبھی کبھی اصلی عزاداری ہمارے پاس آتی ہے، اور اسلام نے کسی کو منع نہیں کیا ہے. ہر وہ کام جس سے کربلا کو عام کیا جائے اسے کرو، بس شرط یہ ہے کہ دین کا مخالف نہ ہو، دین اور شریعت کا مخالف نہ ہو ہر وہ کام. لہذا اگر کوئی آپ سے کبھی بھی ہم سے آ کر سوال یہ کرے کہ کہاں ہے لکھا ہوا، تو اس کے جوابات بہت ہیں کہ ہر وہ چیز ضروری نہیں ہے کہ جو لکھی ہو وہ کی جائے. کبھی سوالات ایسے ہوتے ہیں، کس امام نے ایسا کیا، کس امام نے ایسا کیا، کس امام نے ایسا کیا. تو اس کے لیے ضرورت ہے کہ کرنا ضروری نہیں ہے، ہم جو کر رہے ہیں اس کا اسلام کا مخالف نہ ہونا ضروری ہے. یہ ایک پرانی گفتگو ہے، چونکہ حالات کے اعتبار سے کچھ تبدیلیاں آنی ضروری ہیں. لہذا انشاءاللہ تعالی جتنا ہو سکے اس عزاداری کے مشن کو عام کیا جائے، چونکہ درحقیقت یہ عزاداری نہیں بلکہ روح رواں ہے، یہ عزاداری نہیں بلکہ بشریت کی حیات کا نام ہے. اور آج پوری دنیا میں اولین و آخرین سے لے کر ہمیشہ سے اور آج تک یہ بات واضح ہے کہ سوائے مکتب اہل بیت علیہم السلام کے کسی کے اندر یہ جذبہ نہیں تھا کہ جو وہ ظلم کے خلاف کھڑا ہو سکے. ہم کم تھے، ہم تھوڑے تھے، ہماری تعداد کم تھی، ہمارے پاس نہ حکومت تھی، نہ دولت تھی، نہ اقتدار تھا، نہ ہمارے پاس کوئی پاور تھا، مگر اس کے باوجود بھی ہم نے اپنی کمی کے ساتھ
پوری کائنات کو وہ چیزیں عطا کیا جو دنیا زیادتیوں کے ساتھ عطا نہیں کر پائی. اس کا ایک سیدھا سا جواب اور ایک سیدھی سی وجہ ہے، وہ یہ ہے کہ انسان جو بھی عمل انجام دیتا ہے وہ اپنی وچار دھارا کے اعتبار سے انجام دیتا ہے. جو آپ کی سوچ ہوگی ویسا ہی عمل ہوگا. اب دنیا کی سوچ کا تو مجھے نہیں پتا ہے کہ یہ ظلم کے خلاف نہ کھڑے ہونے کی ان کی وجہ کیا ہے، لیکن جس سوچ کا نام حسین ہو وہ سوچ ہمیشہ ظلم کے خلاف کھڑی ہوگی. لہذا یہ ایک اہم پوائنٹ ہے. اور دوسری بات، اللہ نے جو نظام ہدایت ہے ہمارے سامنے پیش کیا، اس نظام ہدایت کے ذریعے سے ہم کو بہت سی باتوں کی طرف متوجہ کرائے. اس دنیا میں آزمائشات دو وجہ سے آتی، کوئی ایسا اس کائنات میں نہیں ہے جس کو امتحان نہ دینا پڑا ہو. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ امتحان ہو تو پریشان نہ ہوئی، اگر زندگی میں امتحان نہ ہو تو پریشان ہوئی کہ کیا اللہ خوش نہیں ہے، کیا اللہ ہم سے راضی نہیں ہے جو آزمائشات میں ہم کو نہیں ڈال رہا ہے. مگر یہ دو وجہوں سے آزمائشات ہوتی ہیں. ایک، کبھی اچھے نتیجے کے دینے کے لیے اللہ آزمائش میں ڈالتا ہے، کبھی ہمارے پورے اعمال کا نتیجہ آزمائشات میں پڑنا ہوتا ہے. دو چیزوں کی طرف ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو ابھی آزمائش میں آئے تو وہ سمجھ لے کہ میں بہت بڑا مومن ہوں، متقی ہوں، ایسا نہیں ہے. دو وجہوں سے امتحانات ہوتے ہیں جو قرآن میں جس کی طرف بخوبی اشارہ کیا گیا ہے. آزمائشات میں پڑھنا یہ ایمان کی دلیل خالی نہیں ہے. میں نے عرض کیا دو وجہوں سے آزمائشات ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک، کبھی کبھی ہمارے برے عمل کے نتیجے میں، یا یوں کہوں کبھی کبھی پہاڑ سے کودنے پر پیر کا ٹوٹنا ضروری ہے. اگر ہم بلندیوں سے کودیں گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ کچھ ہمارے ساتھ مشکلات آئیں گی. کبھی کبھی زندگی میں ہم سے کچھ ایسے عمل ہو جاتے ہیں، ایسے کام انجام پا جاتے ہیں جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم مشکل میں اور آزمائشات میں پڑ جائیں. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے اچھے خاصے زندگی جی رہے ہیں، کوئی غلط کام نہیں کیا، کوئی نافرمانی اللہ کی نہیں کی، اس کے باوجود اللہ امتحان لیتا ہے. تو شاید اس کی وجہ یہ ہے اللہ ہر لمحہ انسان کو چیک کرتا ہے کہ واقعاً صرف ملنے پر شکر کرتے ہو یا کچھ کھونے پر بھی شکر کرو گے. یہ آزمائشات کا دوسرا مرحلہ ہے. اور قرآن نے بہت سی آزمائشات کا ذکر کیا ہے. جتنی بھی بڑی ہستیاں ہیں قرآن میں، جتنے بھی بڑے بڑے ہمارے انبیاء ہیں، جو بھی اولیاء الہی ہیں، کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس نے آزمائشات سے اپنے آپ کو گزارا نہ ہو. اور ہم نے دیکھا ہے یہ وہ آزمائشات ہیں جو اللہ کی طرف سے آزمائشات آتی ہیں، ان کا نتیجہ الگ ہوتا ہے، وہ نتیجہ دینے کے لیے آتی ہیں. جناب داؤد کا ہے، جناب ایوب کا ہے، جناب ابراہیم کا ہے، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کو اللہ نے آزمائشات میں ڈالا ہے ایک بڑا مقام عطا کرنے کے لیے. لیکن جب ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے آتا ہے تو اللہ وہاں پر توجہ دلانے کے لیے کرتا ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی اپنی توجہ کو توحید سے الگ مت کرنا، ورنہ نتیجہ آپ جانتے ہیں کہ جناب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام بڑی ہستی ہیں. اور ان کو قرآن نے وہ حکومت دی ہے جس کا ذکر کیا ہے کہ کسی کو اولین و آخرین میں ایسی ظاہری حکومت نہیں دیا. وہ الگ سی بات ہے کہ جو علماء اس کے بات کرتے ہیں کہ جس سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ایسی حکومت دی تھی کہ نہ اولین میں سے کسی کو دی نہ آخرین میں کسی کو دی، وہ حکومت علی فقیر کو انگوٹھی کی شکل میں عطا کر دیتے ہیں. یہ تو صرف اہل بیت کا کمال ہے کہ جس حکومت کو سلیمان مانگ رہے ہیں اس حکومت کو علی عطا کر رہے ہیں. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. بڑی عظیم ہستی ہیں جناب سلیمان ابن داؤد علیہ الصلوۃ والسلام. بڑا کمال ہے ان کا. اور اللہ نے ان کو نہ تنہا ظاہری حکومت دی ہے، ہر مخلوق کی، جو بھی بولنے والی مخلوقات ہیں ان کی سننے کی بات کی صلاحیت بھی دی ہے. اور سورہ نمل میں جناب سلیمان نے چیوٹی سے بات کی ہے، وہ مورچہ اور مکوڑے سے بات جناب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے. پرندوں کی آواز یہ سنتے ہیں، اجنہ ان کی حکومت میں ہیں، ہواؤں کے اوپر ان کی حکومت ہے، اور تمام جہاں دل چاہتے ہیں. آج دنیا سوچتی ہے کہ یہ دیکھیں، یہ تصور ہماری کمی ہے اور ہماری کوتاہی ہے. جس ایروپلین کا کانسیپٹ قرآن پیش کر چکا تھا اسے بنایا غیروں نے، ہم بس چڑھنے کے لیے ہیں.
بھائی ہواؤں کے دوش پر جو تخت سلیمان چل رہا ہے یہ ہوائی جہاز ہی تو ہے. بس تصور یہ کہ سمجھو قرآن کو داستان, اللہ داستانوں کی شکل میں قرآن نہیں پیش کر رہا ہے, اللہ نے داستانوں میں عبرتیں رکھی ہیں, سیکھنے کے لیے کچھ چیزوں کو رکھا ہے کہ ہر انسان کی ذمہ داری ہے. یہ جو قرآن کی آیتیں ہیں اس میں اللہ پیش کیا کرنا چاہتا ہے, جس چیز کو آج ایجاد کیا جا رہا ہے, یہ میری فیلڈ نہیں ہے لیکن میں ایک بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, ہر ہمارے سماج کے مختلف حصے ہونے چاہیے, مختلف فرقے ہونے چاہیے. میں ایک جملہ ہمیشہ کہتا ہوں, اختلاف اچھی چیز ہے, قوم میں اختلاف اچھی چیز ہے اگر فکری ہو تو. فکری اختلاف سے رشد ملتا ہے قوم کو, فکری اختلاف سے قوم کو سوچنے کی صلاحیت ملتی ہے. اگر بھیڑ چال میں سب آ جائیں گے تو نتیجہ کچھ نہیں ملتا, لیکن فکری اختلاف شخصی اختلاف کی وجہ نہ بننے پائے. فکری اختلاف رکھو اچھی بات ہے, اور ہر انسان اپنی فکر کو آگے بڑھائے, کوشش کرے غلط کو غلط صحیح کو صحیح, یہ غلط اور صحیح کا معیار وہ بعد میں طے کیا جائے گا, لیکن فکری اختلاف کا ہونا ضروری ہے. قرآن نے اسی کی طرف دعوت دیا ہے کہ انسان غور کرے اور سمجھے کہ کون سی چیزیں. آج ایک بات ہمیشہ آپ یاد رکھیں کہ یہ نہیں ہو سکتا ہے, ایک قوم کے لیے صرف پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے, ہر طریقے کے لوگوں کی ضرورت ہے. دل کتنا بھی اچھا ہو لیکن پورے بدن کو اللہ نے دل نہیں بنایا ہے نا, دل کتنا بھی اچھا ہو لیکن اللہ نے پورے بدن کو دل نہیں بنایا, جتنی ضرورت تھی اتنا ہی دل بنایا ہے, باقی بدن کی اور بھی ضرورتیں ہیں جو اللہ نے بنائی ہے. جسم ہمارا ہماری قوم کی طریقے سے ہے, دماغ سے لے کر پیر کی چھنگلی تک ہر انسان کی ضرورت ہے تاکہ جسم باقی رہ سکے. اگر قوم کو باقی رکھنا ہے تو ہر فیلڈ میں ہم کو محنت کرنی پڑے گی, ایک سویپر سے لے کر ایک بہترین سائنٹسٹ, ہر ایک کی ہماری قوم کو ضرورت ہے. لہذا پوری کوشش یہ نہ کر دی جائے کہ پوری قوم انجینئر ہی بن جائے, نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر دوسری چیزوں میں ہم خالی رہ جائیں گے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. ایسی حکومت اللہ نے جناب سلیمان علیہ السلام کو دیا ہے, سورہ نمل میں ذکر ہے اور بعض جگہ پر اور قرآن میں ذکر ہے. سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے جو مظہر ہیں جن کو اللہ نے پیش کیا ہے, چوٹی سے بات کرنا لیکن بہرحال یہ علم کی ترقی کے اعتبار سے آج اگر ہم غور کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چوٹی کی باتوں کو سمجھا جا سکتا ہے, مطلب یہ نہیں ہے کہ سمجھا نہیں جا سکتا ہے. آج بہت سے لوگ ہیں جو مچھلیوں کی باتوں کو سمجھنے لگے ہیں, بہت سے لوگ جو پرندوں کی باتوں کو سمجھنے لگے ہیں. علم نے جب ترقی کیا ہے تو اس کا مطلب قرآن معجزہ بنا کر نہیں پیش کر رہا ہے, قرآن صلاحیتوں کو پیش کر رہا ہے. صلاحیت اپنے اندر سلیمان والی لے کر آؤ, ہر چیز تم کو سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گی. شرط یہ ہے ان صلاحیتوں کو اپنے اندر پیدا کرو, اگر صلاحیتیں نہیں آئیں گی تو ہم کہیں کامیابی کی طرف نہیں جا سکتے. ان قرآن ایک آئیڈیولوجی کو دے رہا ہے, ایک وچار دھارا دے رہا ہے کہ اگر تمہیں دنیا کے اوپر حکومت چاہیے تو یہ خالی سوچنے سے نہیں ہوگا, اس کوشش کو انجام دینا ہوگا, یقیناً دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی. دو طریقے کی بات میں ادھر نہ جاتے ہوئے, ایک قرآن نے عرش کا نام استعمال کیا ہے, ایک کرسی کا لفظ استعمال کیا ہے. بہرحال یہ وہ کرسیاں اور یہ وہ عرش جو ہم جو سوچتے ہیں وہ نہیں, لہٰذا اس کے اوپر علماء نے مختلف طریقے سے عرش اور کرسی کی بحث کو بہترین طریقے سے انجام دیا ہے. اللہ نے جناب سلیمان کا امتحان کہاں دیا, ابراہیم کا امتحان اللہ نے کسی چیز کے بھولنے کے اوپر نہیں لیا ہے. اللہ نے ابراہیم کا امتحان کہاں لیا, فاطم مہن کالا انی جائلوک للناس امامہ. یہ وہ آزمائش تھی جہاں پر اللہ نے ابراہیم کا امتحان اس لیے لیا کیونکہ مقام ان کو بلند دینا تھا. سلیمان کا امتحان دوسری طریقے سے, اور یہ ہمارے لیے سوچ ہے کہ اللہ جب نبیوں کا امتحان نہیں چھوڑتا ان کو لینے کے لیے, اگر ذرا سا ترک اولا زندگی میں ہو جائے. جناب آدم کو اللہ نے ترک اولا کی بنیاد پر جنت سے نکالا ہے, یعنی ہمارے جد محترم کو ذرا سی اگر ترک اولا ہو جائے تو اللہ ان کو نہیں چھوڑتا. اور ہم تو خیر ہماری اوقات ہی کیا ہے کہ جو ہم ان سب باتوں کو کر سکیں, لیکن بہرحال یہ جو قرآنی دستورات ترک اولا ہے, یقیناً انبیاء ترک اولا کرتے ہیں, گناہوں سے وہ بری ہیں, گناہوں سے وہ, اگر انبیاء کی زندگی میں گناہوں کا تصور آ جائے تو نبوت گناہ کے ساتھ ہو ہی نہیں سکتی ہے.
نبوت گناہ کے لیے منافی ہے وہاں ہونے سے، تر کے اولا، یعنی بہتر یہ تھا کہ دوسرا کام کیا جاتا، انہوں نے اس کام کو انجام دیا. مثلا مجھے لیے بہتر یہ ہوتا کہ میں اس والے پر بیٹھتا، اوپر آ کے بیٹھ گیا تو یہ تر کے اولا ہے، جو بہتر ہے اس کو چھوڑ کر کم تر کی طرف جانا، اس کو کہتے ہیں تر کے اولا. جناب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام تمام تر چیزیں بلقیس کے تخت کو وہ حاصل کر چکے، بلقیس کے پاس اپنی قدرت کو پیش کر چکے، ہدہد سے گفتگو ہو چکی، تمام تر اختیارات کو جناب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کیا. کہتے ہیں جناب سلیمان کے پاس بہت سی بیویاں تھیں اور وہ چاہتے تھے، توجہ، وہ چاہتے تھے کہ چونکہ جناب سلیمان اتنے قدرت مند ہیں، اللہ ان کو مضبوط سے مضبوط اولاد عطا کرے. ظاہر ہے جس کے پاس قدرت ہوتی ہے، جس کے پاس اقتدار ہوتا ہے، جس کے پاس دولت ہوتی ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ میرا بیٹا ایسا ہو جو میرے نظام کو آگے بڑھائے. یہی پر لیکن ہوا یہ کہ اللہ نے جب ان کو بیٹا دیا تو اپاہج بیٹا. اب ظاہر ہے کہ اتنے بڑے نبی کا بیٹا، بالکل جو قرآن نے کہا کہ ان کے تخت کے اوپر آ کر ایک مردہ جسم جیسا ایک پڑا تھا، اس کی وجہ کیا تھی؟ اللہ نے آزمائش لیا. وجہ کیا ہے؟ کبھی کبھی ہم دولت کے نشے میں، قدرت کے نشے میں، اقتدار کے نشے میں بھول جاتے ہیں کہ ہم سے بھی بڑا کوئی قادر ہے. کبھی کبھی ہم یہ بھول جاتے ہیں کوئی ہے جو نظام ہستی کو چلا رہا ہے، کوئی ہے جو مجھے ہر چیز عطا کر رہا ہے. جناب سلیمان نے بیٹے کا مطالبہ تو کیا مگر اپنے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے، چونکہ میں مضبوط ہوں اللہ مجھے بیٹا عطا کرے گا، انشاء اللہ کہنا بھول گئے. نتیجہ، آپ کتنے بھی پاورفل ہوں، آپ کتنے بھی طاقت والے ہوں، لیکن جب وہ نہ چاہے، جو رات کی تاریکی میں، اندھیری رات میں، اندھیری چٹانوں کے اوپر کالے رنگ کی چیونٹیوں کے چلنے کی رفتار کو جانتا ہے، وہ جس نے نظام کائنات کو ایسا بنایا ہے کہ سورج کب نکلے گا، کب ڈوبے گا، چاند کب نکلے گا، کب ڈوبے گا، وہ جس نے ہمیں ہر موت کے بعد زندگی دی اور ایک ایسی موت دی جس کے بعد ہماری آنکھ نہیں کھلے گی، وہ جو ہم سوچتے ہیں دنیا جانے یا نہ جانے ہمارے دل کے راز کو جانتا ہے، وہ ہر چیز جو ہر شے پر قادر بھی ہے، قدیر بھی ہے، جو ذرے ذرے کا مالک ہے، جو ایک ایک چیز کا خالق ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے. سلیمان، تمہاری قدرت جو بھی ہے، تم حکومت کر سکتے ہو لیکن میرے بغیر اپنی نسل آگے نہیں بڑھا سکتے. تم لاکھ کوشش کر لو، بظاہر ہمارے یہاں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں، لہذا اقتدار کا نشہ، قدرت کا نشہ جیسے ہی کائنات میں پیش کیا اللہ نے اس چیز کو پیش کیا. دیکھیے ہماری جب بات ہوتی ہمیں احترام کرنا ہے، کیسے بات کرنا ہے اس کا خیال رکھنا ہے، لیکن قرآن میں پروردگار عالم نے بڑی بڑی چیزوں کو پیش کیا ہے اور بڑی بخوبی چیز کو پیش کیا ہے، اور اپنی جب شان بیان کی تو اپنے شان کو پیش کیا کہ اس کے اوپر کسی کا حق نہیں ہے، وہ ہر ایک کے اوپر حق رکھتا ہے. اس نے اپنی ذات کو جب پیش کیا، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ کوئی بیٹا ہے، نہ اس کے ہمسر ہے، کوئی نہیں. یہ کیا چیزیں پیش کی جا رہی ہے کہ قیامت کے دن اگر کسی کا اقتدار ہوگا تو وہ صرف میرا ہوگا، نبی ہوں یا عام بندہ سب کو لائن میں کھڑا کر کے حساب لے لوں گا، اس لیے کسی کا حق نہیں ہے. اب وہ الگ سی بات ہے، کچھ ہستیاں ایسی ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے راستے میں ایسے قدم بڑھایا کہ حکومت اللہ کی ہے، اختیار ان کو دے دیا. پرواہ پڑے محمد والے محمد پر. بہرحال جناب سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو جو بار بار اسی، بہت سی ایسی داستانیں، بہت سی ایسی داستانیں ہیں قرآن مجید میں جن میں مرتبہ بلند کرنے کے لیے امتحان نہیں ہوا، غلطیوں کی طرف توجہ دلانے کے لیے. وہ جائے جناب یعقوب کی بھی زندگی میں ملتا ہے کہ خالی ایک فقیر دروازے سے گزر گیا، عطا نہیں ہوا تو اللہ نے 22 سال کا فراق لکھ دیا یوسف کا کہ یعقوب تم نے میرے ایک سائل کا، ایک فقیر جو تمہارے دروازے آیا، گوشت تمہارے گھر میں کٹا تھا، تمہارے گھر والوں نے اس کو کھانے کی توجہ نہیں دی. یاد رہے جب میرا سائل تمہارے دروازے سے گزر جائے گا تو 22 سال اپنی اولاد کی طرف میں تڑپو گے.
یہ کوئی بھی قرآن میں کوئی بھی چیز بے حکمت نہیں ہوتی. توجہ چاہتا ہوں, نہ قرآن میں کوئی چیز بے حکمت ہے نہ ہماری زندگی میں اگر کوئی چیز بے حکمت ہے. اگر زندگی میں کبھی کوئی لڑکھڑاہٹ آئے تو زندگی کے نظم کو دیکھو کہاں گڑبڑی چل رہی ہے جو یہ مصیبتیں آ رہی ہیں. ان کے اوپر متوجہ ہونے کی ضرورت ہے, ہر ایک کو متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. ہر انسان یہ نہ سمجھ لے کہ ہم بہت بڑے مومن ہیں اس لیے اللہ نے ہمارا امتحان لے لیا ہے. نہیں, کبھی کبھی یہ خرافات زندگی میں جب ہماری آتی ہے نا, اللہ ایمان کا امتحان نہیں لیتا, غلطیوں کی سزا دیتا ہے. اور وہ تو اس کا شکر ہے, اس کا احسان ہے جس نے مومنوں کو اس دنیا میں امتحان میں ڈال کر آخرت کے لیے کچھ نہیں چھوڑا, چھوٹے مومنوں کو, ورنہ وہ کافروں کی جیسے ہم کو بھی عزت دے دیتا اور آخرت کا اپنے حساب رکھ لیتا کہ آؤ وہاں پر تمہارے لیے کچھ نہیں ہے, یہیں پہ دنیا میں جو کچھ لینا ہو لے لو. یہ آزمائشات کبھی کبھی, میں نے عرض کیا, کبھی کبھی آزمائشات اس لیے ہوتی ہیں کہ کچھ غلطیاں ہوتی ہیں. غلطیاں یعنی آپ اشتباہ کہہ لیں, ہمارے یہاں جو غلطی ایک ہی لفظ ہے اس کی پرابلم یہی ہے, لیکن مس انڈرسٹینڈنگ آپ کہہ سکتے ہیں, سوء تفاہم سکتے کچھ کہتے ہیں. اور ایک مرتبہ یہ ہے کہ عظیم مرتبہ اللہ کو دینا ہے, اس مرتبے کو دینے کے لیے اللہ اس بات کو پیش. عالم ذر, عالم ارواح, یہ جو گفتگو کی جاتی ہے, عالم ذر کیا ہے, عالم ارواح کیا ہے, یہ ایک عرفان کی بڑی گفتگو ہے جس کے اوپر بات کو کیا گیا ہے. عالم ذر میں اللہ نے کربلا کو پیش کیا. کون ہے جو اس مقام کی طرف آگے بڑھے؟ روایات کے جملے ہیں. بہرحال یہ ولایت ایک الگ موضوع ہے اور عالم ذر ایک الگ موضوع ہے جو نہ آپ کو ہم سمجھا سکتے ہیں اور نہ ہم اس کی کوشش کریں گے. بہرحال یہ ایک الگ سا ٹاپک ہے جس کے لیے کچھ بیسکس ہیں, ان کے بغیر ان کی طرف جانا میرے خیال سے فضول ہے. یہ سمجھ لیے خلقت سے پہلے جب صرف عالم ذرات تھا جہاں پر ہر چیز موجود تھی سوائے جسم کے, ملک کے کچھ نہیں تھا, بس آپ یوں سمجھے روحیں موجود تھی. اللہ نے کربلا کو بھی دکھایا کہ وہ دور آئے گا کہ جہاں پر اقدار الہی ختم ہو رہے ہوں گے, اس سے نپٹنے کے لیے ایک قوم کو آگے آنا پڑے گا, مگر یہ مصیبتوں کا زمانہ ہوگا, اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی اولاد کو کٹتے ہوئے دیکھنا ہوگا, اس کے بغیر یہ دین بچے گا. کون ہے آگے بڑھے؟ کوئی نہیں بڑھا. روایات کے جملے کوئی نہیں بڑھا. ایک شخصیت اٹھی جس کا نام حسین ابن علی تھا. اللہ میں اس ذمہ داری کو نبھاؤں گا. حسین معلوم ہے کیا ہوگا, کچھ بھی ہو جائے پروردگار میں سب کچھ قربان کر دوں گا تیرے اقدار کی خاطر, تیرے دین کی خاطر. اور علماء نے لکھا کہ پھر عالم ذر میں ہی اللہ نے پنجتن پاک کی امضا بھی لیا ہے اور تمام اولیاء الہی کو شاہد اور گواہ بھی بنایا ہے. لیکن اللہ نے اختیار سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا. دو جملے اور میں آپ کی زحمت کو تمام کرتا ہوں. وہ جو وعدہ کیا تھا عالم ذر میں, اس کو اللہ نے, جب روایات کے جملے ہیں, جب مولا امام حسین 4 سال کے ہوئے ہیں تو جبرائیل نازل ہو گئے کہ یا رسول اللہ وہ وعدہ جو ہے عالم ذر کا حسین کے اوپر ذمہ داری نہیں ہے, اگر چاہیں تو اس ذمہ داری سے اپنے ہاتھ کو کھینچ لیں. چونکہ بہرحال تاریخ نے دیکھا ہے, ابراہیم کے ہاتھوں کو لرزتے ہوئے دیکھا ہے. جوان بیٹے کے گلے پر چھری چلانا آسان نہیں ہے. اور ایک بات اور بتا, چھری چلانے سے بھی سخت ہوتا ہے جوان بیٹے کا سامنے خنجر کے نیچے قتل ہوتے ہوئے دیکھنا, اتنا آسان نہیں ہے. یا رسول اللہ حسین سے آپ کہہ دیجئے کہ اگر نہیں دینا چاہتے تو اپنے فیصلے سے واپس آ جائیں. رسول اللہ نے مولا امام حسین سے کہا, حسین چاہو تو عالم ذر کی بات کو چھوڑ دو. کہا یا رسول اللہ, نانا جو میں نے وعدہ کیا ہے اس کو پورا کروں گا, وقت بدلا حالات بدلے. وہ وقت بھی آ گیا کہ روز عاشورا آ گیا, تمام لوگوں نے اس کو ذکر کیا ہے, آج آپ امام کا غم منانے کے لیے بیٹھے ہیں, امام کا بسواں منانے کے لیے بیٹھے ہیں. یقیناً حسین ابن علی کی شخصیت کو سمجھنا ہوگا. آج ہمارے کندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے مقصد کربلا کو پہنچانا, مقصد کربلا کو جاننا, اس کو سمجھنا, یہ ایک عظیم ذمہ داری ہے. خدا کی قسم اس آج شاید ہمیں احساس نہیں ہوگا, واقعاً احساس نہیں ہوگا,
کربلا کیسے ہمارے پاس پہنچی؟ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ مجلسوں میں آنے کے لیے ہماری بہنوں کا حجاب کوئی نہیں چھین رہا ہے. زینب کے دل سے پوچھیے اس غم کو پہنچانے کے لیے جس زینب کے سر کو کھلے آسمان میں نہیں دیکھا تھا، وہ زینب کے سر کو ان لوگوں نے دیکھا ہے جن کے نسب کا پتہ نہیں تھا. کالم دین بڑی عظیم. دیکھیں آپ محسوس کریں، محسوس کریں اہل بیت کے اوپر ظلم کیا ہو گیا ہے. ہم شاید محسوس نہیں کرتے کیونکہ ہم اس منزل سے نہیں گزرے ہیں. کربلا بڑی محنتوں کے ساتھ ہمارے ساتھ پہنچی ہے. اترے روز عاشور آ گیا، ایک مرتبہ پھر جناب جبرائیل حاضر ہو گئے، حسین ابھی بھی وقت ہے، جو وعدہ کیا تھا کوئی اس میں منع ہی نہیں ہے، وعدے سے اپنے پیچھے آ جاؤ. جبرائیل میں نے جو وعدہ کیا ہے اس کو پورا کروں گا. وقت گزرا، اصحاب شہید ہونے لگے، اولاد کی باری آ گئی، حسین ابھی بھی اس منزل سے تم واپس آ جاؤ. لیکن تاریخ کربلا کہتی ہے اور روایتیں ہمارے پاس یہ بات کو پیش کرتی ہیں، جب کوئی بھی نہ بچا تب بھی جبرائیل آئے. اور ایک عجیب کیفیت ہے، آپ کربلا کو تاریخ سے ہٹا کر کبھی روایات میں جا کر دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کربلا ہے کیا. وہ در حقیقت ایک عاشور کا دن نہیں ہے، کربلا ایک قیامت کا دن تھا. انبیاء میں کہرام ہے، عرش کے نشی سب فرش پر آ چکے ہیں، توحید اس دن تڑپ رہی ہے، توحید اس دن مچل رہی ہے، کیونکہ کسی سے دیکھا نہیں جا رہا ہے. یہ بڑی آزمائش کا مقام ہے. جبرائیل بار بار آ رہے ہیں، حسین اب بھی نہیں، جبرائیل ابھی نہیں، ابھی جو کچھ فیصلہ ہے. انبیاء کا جھنڈ آ گیا، حسین اگر کم سے کم وعدے کو نبھانا ہے ہماری نصرت کو لے لو. فرشتوں نے آ کر یہی بات کی، ایمان حسین نے جملہ کہا، مجھے اس امتحان میں کامیابی کو حاصل کرنا ہے، مجھے اس امتحان میں کامیابی کو دینا ہے. عزادارو سنیے گا، یہ آسان بات نہیں ہے. کربلا کی تاریخ لکھتی امام حسین علیہ السلام نے جو کربلا کے منظر کو پیش کیا ہے، آپ سب کی آنکھیں اس بات کی گواہی دے رہی ہیں. 2 سال کے بعد باپ کی بھی مجلسوں تو آنسو نہیں نکلتے. یہ 1400 سال کے بعد وہ کون سا غم تھا، وہ کون سا درد تھا، وہ کون سی مصیبت تھی؟ اسی لیے تو کہا گیا ہے کہ قتل حسین نے مومنوں کے دل میں آگ لگا رکھی ہے. جب بھی ذکر حسین ہوگا دل جل اٹھیں گے، دل پریشان ہو جائیں گے، دل مضطرب ہو جائیں گے. اور سنیے گا، نہ تنہا اپنوں نے غیروں نے بھی دیکھا ہے. تاریخ کربلا کہتی ہے کہ جب یہ جناب علی اکبر کا صرف سر لوگوں نے دیکھا ہے، ایک جملہ خواتین نے کہا ہے، خدایا جب یہ بیٹا مارا گیا ہو اس کی ماں زندہ نہ رہی ہو. اسی لیے ظالم نے بھی ایک جملہ کہا ہے، جب ابن زیاد کے دربار میں علی ابن حسین کا سر پہنچا ہے، ایک جملہ کہتا ہے کہ حسین کو علی اکبر کے قتل کرنے کے بعد قتل کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، حسین خود بخود جا بحق ہو جاتے، حسین خود بخود اس دنیا سے چلے جاتے. اے عزادارو اتنا آسان نہیں ہے. میں نے عرض کیا یہ دین بڑی محنتوں سے پہنچا ہے، یہ بڑی مشقتوں سے پہنچا ہے. اس دین کو بچانے کے لیے علی اکبر کا سینہ چھلنی ہو گیا، اس دین کو بچانے کے لیے قاسم گھوڑوں کی سموں سے پامال کر دیا گیا، اس دین کو بچانے کے لیے سقائے حرم کے بازو کاٹ لیے گئے، اس دین کو بچانے کے لیے حسین کے جنازے پر گھوڑے دوڑائے گئے. عزاداروں آسان نہیں ہے، آسان نہیں ہے کربلا کو سمجھنا. آنکھ بند کرو اور ذرا سوچو، یزید کا دربار ہے، شرابی نشے میں جھوم رہے ہیں، علی کی بیٹیاں بے پردہ دربار میں لائی جا رہی ہیں. اے عزادارو، شریفوں کے مجمع میں عورتیں جانے سے ڈرتی ہیں. ہائے شرابیوں کا دربار، ہائے جھوم جھوم کر گانے والوں کا دربار، علی کی بیٹی آ رہی ہے، فاطمہ کی بیٹی آ رہی ہے. یہی وجہ ہے سب کچھ بھلا دیا سید سجاد نے، زینب کی بے پردگی نہ بھلا پائے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، انا للہ و انا الیہ راجعون. ارے ذنب قضائے ہی و تسلیما لامرہ.